नाजरीन, स्टॉकहोम स्वीडन से आरफ रसाना की जानब से सलाम कबूल कीजिए। आज 7 फरवरी और बुध का रोज़ है। स्वीडन की डायरी का मिड वीक एडिशन आपकी खिदमत में पेश है, जिसमें इस वस्ते हफ्ता तक स्वीडन की जो अहम खबरें हैं, रिपोर्ट्स हैं, उनका खुलासा जो है वो पेश किया जाएगा। इससे कबल आप लोगों की इत्तला के लिए कि अभी आने वाले दिनों में चंद एक बहुत अहम व्लॉग्स जो हैं वो पेश किए जाएंगे। एक व्लॉग ये है कि स्वीडन के जो पार्लिमानी मुहतसब हैं रिक्सदार अमेंड्समैन, उन्होंने माइग्रेशन बोर्ड को जो है वो हदायत की है कि वो किसी का फैसला जल्दी करे। उस हवाले से एक रिपोर्ट शामिल है। फिर स्वीडन में बहुत से बच्चे जो हैं वो बेघर हैं, और बेघर लोगों के हवाले से एक व्लॉग है कि लोग यहाँ पे बेघर क्यों हैं। फिर माजी में मेरी पाकिस्तान में जो स्वीडिश एम्बेसडर थी, उनसे जो मुलाकात हुई थी, उसके हवाले से एक ख़ास गुफ्तगू है, वो भी आप देख सकेंगे। और फिर आज आपने देखा होगा कि स्वीडन के जो शुमाल में सामी लोग हैं, जो कि नॉर्वे और फिनलैंड और रूस के कुछ इलाके में रहते हैं, उस हवाले से बड़ा इंपॉर्टेंट व्लॉग था। 6 फरवरी को उनका नेशनल डे था। तो ये सब व्लॉग जो है वो आप देख सकेंगे। और साथ आपसे ये भी गुजारिश है कि हमेशा की तरह इस व्लॉग की रसीद आप ज़रूर दे दिया करें। और रसीद देने का बड़ा आसान तरीका है कि आप कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय लिख सकते हैं और इस व्लॉग को पसंद कर सकते हैं। तो चलते हैं जनाब स्वीडन की डायरी के मिड वीक एडिशन की तरफ। तो सबसे पहले आज की खबर यह है कि स्वीडन की माइग्रेशन जो अदालत है, उसने उस इराकी बदबख्त शख्स की जो स्वीडन में रहने की दरख्वास्त है वो मुस्तरद कर दिया, जिसने कई दफ़ा यहाँ पे कुरान सोजी की है। और उस शख्स का केस जो है वो माइग्रेशन बोर्ड के पास था, उसको आर्जी यहाँ पे रहने की इजाज़त मिली हुई थी। लेकिन माइग्रेशन की जो अदालत है, उसने कहा है कि उसने यहाँ पे रहने के लिए जो जवाज़ और जो उसका जो केस था उसमें इतनी जान नहीं है, इसलिए उसके केस को जो है वो मुस्तरद किया जाता है और उसको स्वीडन से निकल जाने का कहा जाएगा। लेकिन दूसरी जानब यह है कि चूँकि उसको इराक डिपोर्ट किया जाना है और वहाँ पे उसने इस किस्म के हालात पैदा कर लिए हैं कि अगर उसको वहाँ पे भेजा जाएगा तो वो इस बुनियाद पे लेगा जी कि मेरी वहाँ पे जान जो है वो महफूज नहीं है। बहरहाल ये माइग्रेशन कोर्ट का जो है आज का फैसला था। अगली खबर की तरफ चलते हैं। स्वीडन की हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात ने हुकूमत से ये कहा है कि वो प्राइवेट तालीमी इदारे जो अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा ग्रेड्स देते हैं, नंबर देते हैं, उनकी तहकीकात होनी चाहिए। और अगर उनके जो स्कूल के इम्तहानात हैं और जो नेशनल लेवल का जो टेस्ट होता है, उनमें अगर वाज़े फ़र्क हो तो उनके खिलाफ स्कूल इंस्पेक्टर तहकीकात करे। और ऐसे इदारों को हुकूमत को चाहिए कि वो अपनी तहवीर में ले ले। ये बहुत से मुल्कों में होता है जहाँ पे जो प्राइवेट तालीमी इदारे होते हैं वो अपनी साख बेहतर बनाने के लिए अपने स्टूडेंट्स को हाई ग्रेड्स देते हैं और ये शो करते हैं कि उनके बच्चे जो हैं वो बहुत लायक हैं। तो स्वीडन में भी कुछ प्राइवेट तालीमी इदारे हैं, हालांकि यहाँ पे जो बाकी तालीमी इदारे हैं वो भी हुकूमत के कंट्रोल में होते हैं, और लेकिन वो उनको ग्रेड्स जो है वो ज़्यादा देती हैं और नेशनल टेस्ट उनको फिर जो हुकूमत के टेस्ट के तहत देना पड़ता है। तो अब जो सोशल डेमोक्रेट पार्टी है उसने हुकूमत से इस हवाले से जो है वो मुतालबा किया है। फिर जनाब एक ख़बर यह है कि स्वीडन की जो मेडिकल यूनिवर्सिटी है कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट, इसका जो साउथ कैंपस है जो कि हुदिंगे में है, फ्लेमिंग्सबेरी के पास, वहाँ पे एक अफसोसनाक ये वाक़या हुआ कि क्रिसमस के करीब वहाँ पे ये वाक़या हुआ था कि वहाँ पे जो बहुत से सैंपल्स होते हैं, सेल्स रखे होते हैं, वो उनको इंतहाई मुंजमद हालत में, यानी -190 डिग्री के जो फ्रीज़र्स होते हैं जिनमें जो लिक्विड नाइट्रोजन होती है उनके अंदर प्रिजर्व करके रखा होता है। और जब ज़रूरत होती है उन सैंपल्स में तहकीक की तो उनको फिर निकाल के उनको टेम्परेचर दे के फिर उसके बाद जो भी प्रोसेस करना होता है करते हैं। तो वहाँ पे जो -190 डिग्री सेंटीग्रेड के जो फ्रीज़र्स होते हैं जो बिजली और लिक्विड नाइट्रोजन दोनों से चलते हैं, उनमें साल हर साल उनको रख सकते हैं। और वहाँ पे ऐसे सैंपल्स थे जो 30 साल से थे, जो ल्यूकेमिया, कैंसर और दूसरी तहकीक के लिए हो रहे थे। हुआ ये कि क्रिसमस की छुट्टियां थीं और उन छुट्टियों में वहाँ पे जो सिस्टम में कोई ऐसी ख़राबी पैदा हुई कि उनको लिक्विड नाइट्रोजन जो है वो जाना बंद होगी। और नॉर्मली उसका अलार्म आता है लेकिन उसका अलार्म भी नहीं आया।
اور اس کی وجہ سے وہ جو کافی دن جو ہے وہ سیمپل جو تھے وہ اس ٹیمپریچر پہ نہیں رہے جو کہ ہونا چاہیے تھا، تو اس کی وجہ سے وہ ٹیمپریچر جو ہے نہ ہونے کی وجہ سے وہ سیمپلز ضائع ہو گئے اور ملینز سویڈش کرون کا نقصان ہوا، بلکہ سائنسی تحقیق کا، طبی تحقیق کا نقصان ہوا۔ اب پولیس جو ہے اس کی انویسٹیگیشن کر رہی ہے کہ کیا یہ ایکسیڈنٹل تھا، کیا یہ کوئی سسٹم کی خرابی تھی، یا اس کے پیچھے کوئی تخریبی کارروائی ہو سکتی ہے۔ بہرحال اس وجہ سے جو ہے وہ کافی بڑا جو ہے وہ نقصان ہوا طبی تحقیق کے حوالے سے، جو وہاں پہ کافی پرانے سیمپلز موجود تھے۔ دوسرا، سویڈن میں جو معاملہ ہے امن و امان کے نقص کا وہ جاری ہے، اور اس حوالے سے اسٹاک ہوم کے قریبی علاقے اسٹرینگنیس میں اور اسٹاک ہوم کے علاقے ہاندن میں اور وینسبوری میں وہاں پہ جو ہے وہ دھماکے ہوئے ہیں، جن کی تفصیلات آپ لوگوں نے شاید نیوز میں سنی ہوں گی۔ اور اس کے بعد جناب سویڈن کی جو نیٹو میں شمولیت کے لیے درخواست ہے، ترکی نے تو گرین سگنل دے دیا ہے، اب آخری ملک رہ گیا ہنگری اگر اس پہ دستخط کرے گا تو سویڈن جو ہے وہ نیٹو کا رکن بنے گا۔ اور اس حوالے سے جو ہنگری کے وزیر اعظم ہیں انہوں نے کہا ہے کہ سویڈن کے وزیر اعظم کو ہمارے پاس آنا ہوگا، ہمارے پاس آ کے جو ہے وہ درخواست دیں، پھر ہم اس پہ غور کریں گے۔ اس کے بعد ان دنوں ایک خبر یہ بھی آئی ہے میڈیا میں کہ ایران سے تعلق رکھنے والا ایک جوڑا جو کہ 2016 میں افغان ریفیوجی بن کے یہاں پہ آیا، لیکن دراصل وہ ایران سے تعلق رکھتے تھے، بلکہ ایران کی جو ریولیوشنری گارڈز ہیں، پاسداران انقلاب، ان سے ان کا تعلق تھا، اور سویڈن میں آنے کا ان کا مقصد یہ تھا کہ یہاں پہ جو سویڈش یہودی ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی کریں۔ لیکن 2021 میں جب سویڈن کی خفیہ پولیس کو یہ علم ہو گیا تو اس کے بعد ان دونوں کو جو ہے وہ ڈیپورٹ کر دیا گیا۔ لیکن یہ معاملہ اب جو دوبارہ پریس میں آیا ہے، اور سویڈن اور ایران کے درمیان پہلے ہی سفارتی تعلقات میں بہت زیادہ تناؤ جاری ہے۔ کچھ سویڈش لوگ ہیں جو ایران میں ہیں جن کو وہاں پہ سزائیں ہوئی ہیں، اور ایک ایرانی شخص جہاں پہ سویڈن کی تحویل میں جس کو سزا ہوئی ہے، اس تناظر میں اس چیز نے جو ہے وہ اور جو ہے وہ اس چیز کو ہوا دیا۔ اور یہاں جو سویڈش وزیر اعظم ہیں انہوں نے آج، اور سویڈش وزیر خارجہ انہوں نے اس پہ بڑا سخت رد عمل دیا، انہوں نے کہا جی کہ ایرانی حکومت سے بھی اس حوالے سے بات کی جائے گی۔ اور سویڈن کی ایک جو میونسپلٹی ہے کالمار، وہاں کے جو کمیون کے کمپیوٹر سے اس پہ رشین ہیکرز جو ہیں انہوں نے اٹیک کیا ہے اور ان کمپیوٹرز کے سسٹم کو نقصان پہنچایا ہے۔ اس کے علاوہ آپ جانتے ہیں کہ چند دن پہلے سویڈن میں جو ہے وہ بہت بڑا سائبر اٹیک ہوا تھا، اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہ روس کی جانب انگلیاں اٹھاتے ہیں کہ یہاں پہ ہونے والے جو سائبر اٹیک ہیں ان میں رشین جو ہیکرز ہیں وہ اس میں انوالو ہیں۔ سویڈن میں افراط زر یعنی انفلیشن جو ہے وہ ابھی بھی جاری ہے، اور انٹرسٹ ریٹ آپ کو پتا ہے کہ پچھلے سال کافی ہائی رہا ہے۔ اس وجہ سے بہت سے لوگ سویڈن میں ایسے ہیں کہ جن کو اپنی گزر اوقات کے لیے دو کام کرنا پڑتے ہیں، ایک تنخواہ یا ایک کام سے ان کے اخراجات پورے نہیں ہوتے، اور ان کو اپنا گھر چلانے کے لیے دو کام کرنے پڑتے ہیں۔ اور یہاں کا جو ادارہ شماریات ہے ان کے مطابق 3,50,000 لوگ سویڈن میں ایسے ہیں جو دو کام کر کے اپنا جو ہے وہ گزارا کرتے ہیں، تو یہ بھی کافی بڑی جو ہے وہ ایک تعداد ہے۔ اور اس کے بعد اسی حوالے سے یہ رپورٹ آئی ہے میڈیا میں، اور بہت سی جو حقوق انسانی کی یہاں پہ جو تنظیمیں ہیں انہوں نے حکومت پہ زور دیا ہے کہ جو یہاں پہ اسائلم جو لوگ لیتے ہیں ان کو روزانہ کے جو ہے وہ 71 کرون یعنی 71 کرون روزانہ کے حساب سے ملتے ہیں، اور یہ رقم 1994 میں فکس ہوئی تھی۔ 1994 سے آج 2024 آ گیا ہے، رقم جو ہے وہ 71 سویڈش کرون پر پرسن پر ڈے ہے، جو کہ بہت ہی کم ہے، اور اس سے گزارا کرنا واقعی بہت مشکل ہے۔ تو حکومت سے انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ نے ان لوگوں کو اسائلم دی ہے، وہ یہاں پہ رہ رہے ہیں، اپنے کیس کا انتظار کر رہے ہیں، تو ظاہر ان کے اخراجات تو ہیں، تو اس لیے یہ رقم جو ہے وہ بڑھائی جائے۔ اور اس میں جو جن آرگنائزیشنز نے حکومت سے یہ مطالبہ کیا ان کی رقم بڑھانے کا، ان میں برس ہے، سوینسکا شیرکان ہے، سویڈش چرچ ہے، اور سیو دا چلڈرن ہے، ریدا بارن اور ریڈ کراس، اور اس کے علاوہ سویڈش استاد مشن۔ اور سویڈن کے جو محکمہ ڈاک ہے اس نے تقریباً خطوط اور پیکٹ جو ہیں وہ مشتبہ جو قرار دیے ہیں، جن کے ذریعے
منشیات ڈرگس جو تھی وہ لوگوں تک جانی تھیں، اور اس حوالے سے انہوں نے 1200 لوگ جو ایسے ہیں ان کو مار کیا ہے۔ اب ان لوگوں سے پولیس کانٹیکٹ کرے گی اور ان سے پوچھے گی کہ وہ اتنی بڑی تعداد میں منشیات جو ہے وہ دوسرے ممالک سے یا دوسری جگہوں سے وہ کیوں منگوا رہے تھے۔ تو یہ اب پولیس اور محکمہ ڈاک جو پوسٹ نوڈ ہے وہ اس حوالے سے جو ہے کافی تحقیق کر رہا ہے۔ اور آخری خبر یہ کہ یہاں پہ موسم کی جو شدت بڑھتی اور کم ہوتی رہتی ہے، اور اس کی وجہ سے اخبارات میں یہ آیا ہے کہ بہت سے بچے جو ہیں وہ بیمار ہیں، اور بچوں کی بیماری کی وجہ سے ان کے والدین جو ہیں ان کو ان کی کیئر کے لیے جو ہے وہ چھٹی کرنا پڑ رہی ہے۔ تو یہ تھا جناب 7 فروری بدھ کے روز تک سویڈن کی ڈائری کا مڈ ویک ایڈیشن، جس سے آپ کو ایک پورا جائزہ ملا کہ اس وسط ہفتہ تک سویڈن میں کیا کچھ ہوا ہے، کون کون سی رپورٹس ہیں۔ یہ آپ کو کیسا لگا، اس کا اندازہ مجھے آپ کی رائے اور آپ کے کمنٹ سے ہوگا۔ اپنی رائے سے ضرور نوازیے اور مجھے دیجیے اجازت۔